अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इमरान खान साहब का साइफर केस, जरदारी बिलावल इख्तिलाफात और बहरिया टाउन का डिफॉल्ट। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक हमारे साथ रहिएगा। तो वीडियो का आगाज करते हैं हम बहरिया टाउन से। बहरिया टाउन डिफॉल्ट करने जा रहे हैं, ऐसी खबरें पूरी मार्केट में फैलाई जा रही हैं, सोशल मीडिया पे। अब इसकी वजूहात क्या है? सबसे बड़ी जो बेसिक वजह है इसकी 190 मिलियन पाउंड वाला केस जो है, जो वो आपने सुना होगा, देखा होगा, पढ़ा होगा उस बारे में, वो एक बेसिक वजह है। 2019 में बहरिया टाउन पे एक केस होता है जिसकी वजह से मलिक रियाज पे और बहरिया टाउन पे 460 अरब का जुर्माना किया जाता है। अब वो जुर्माना अदालत को पे करना है और उस जुर्माने का क्या होगा? जो लोगों ने प्रॉपर्टी जिनकी जब्त की गई है या जिनकी प्रॉपर्टी पे कब्जा किया गया है, वो पैसा उनमें डिवाइड होगा। मलिक रियाज साहब वहां से लेके पैसा बाहर भेजते हैं, बाहर से पकड़ के वो वापस पाकिस्तान में आ जाता है। उसमें से कुछ पैसा मतलब कि 65 अरब रुपए बैंक अपना अदालत में जमा करवा दिए जाते हैं और बाकी 190 मिलियन पाउंड वाला केस आपके सामने है। अब जब बैंक में जमा करवा दिए गए तो हुकूमत बदली, चीफ जस्टिस बदले, नई चीफ जस्टिस आए, तो आज इन्होंने जब समाअत की है इसके अंदर, तो उन्होंने कहा है कि जो 2019 का फैसला है कि मलिक रियाज साहब को या बहरिया टाउन को 460 अरब रुपए देने पड़ेंगे, वो देने ही पड़ेंगे। अगर ये डिफॉल्ट डिक्लेयर करते हैं, डिफॉल्ट डिक्लेयर करने पे इनको वो सारी रकम एक साथ देनी पड़ेगी। अदरवाइज इंस्टॉलमेंट्स में थोड़ा थोड़ा करके जब पैसा आए तो दे सकते हैं। अब जो 65 अरब रुपए है ये पहले जमा करवा चुके हैं अकाउंट में अदालत के, तो अदालत ने एक वो भी अच्छा फैसला किया है जिसमें से 30 अरब रुपए सिंध के खाते में जा रहा है, वो हुकूमत सिंध को मिलेगा, और बाकी का 35 अरब जो है वो बहरिया वो मिलेगा वफाकी हुकूमत को। वो गवर्नमेंट के पैसा गवर्नमेंट के पास वापस जा चुका है। और यही केस है 190 मिलियन पाउंड वाला कि जो पैसा बाहर से आया था वो गवर्नमेंट के खाते में जाने के बजाय वो मलिक रियाज साहब को जो जुर्माना हुआ था वहां पे पहुंच गया। ये वजह है कि वो न्यूज़ इतनी हाइप कर गई और आज वो केस ज़ेरे समाअत है और उस पर अभी फैसला आना बाकी है। लेकिन बहरिया टाउन का जो फैसला है वो आ चुका है और 2019 में जो फैसला किया गया था वो बरकरार रखा गया है कि मलिक रियाज साहब को और बहरिया टाउन को 460 अरब रुपए हुकूमत को देने पड़ेंगे। उसमें से जो पैसा गरीब अवाम की जो ज़मीनों का है उनको दिया जाएगा और बाकी जो कुछ पैसा है वो हुकूमतों को मिलेगा। अब दूसरी बात करते हैं हम बिलावल और जरदारी साहब के जो इख्तिलाफात हैं वो सामने आ रहे हैं और इन दो इख्तिलाफात का खुल के इजहार किया जा रहा है। आपको याद होगा कि कल बिलावल साहब ने एक खिताब किया था आवाम के साथ, जिसके अंदर उनका कहना था कि जो एजिड है या बुजुर्ग सियासतदान हैं अब उन्हें रेस्ट करनी चाहिए। अब उनका इशारा बहुत से लोग कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब की तरफ है, तो नहीं, उनका इशारा अपने वालिद की तरफ है जरदारी साहब, क्योंकि मेरे ख्याल से अभी फिलहाल के वक्त जो सबसे एजिड अगर आप सियासतदान कहेंगे तो वो जरदारी साहब है। उनका उन्हीं को कहना था कि आप सियासत की तरफ छोड़ के अब अपने घर में बैठें और रेस्ट करें। इसी तरह उन्होंने मौलाना फजल रहमान पे भी थोड़ी सी तनकीद की। जब मौलाना साहब ने उन्हें बच्चे कहा था या छोटा बच्चा कहा था, तो उसके जवाब में उन्हें देते हुए कहा था कि आपको एक मदरसा खोल देते हैं जहाँ पे आप जाके बैठ जाएं और सियासत आपके बस की बात नहीं है। अब बिलावल में और जरदारी साहब में जो इख्तिलाफात हैं वो खुल के सामने आना शुरू हो गए। उसके बाद जब जरदारी साहब ने उनके खिताब के बाद एक इंटरव्यू दिया है, उसके अंदर उनका कहना था जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है पीपल्स पार्टी की वो आज भी जरदारी साहब के अंदर है। इस हिसाब से जो बिलावल भुट्टो को भी टिकट दिया जाएगा वो जरदारी साहब की मर्जी से दिया जाएगा। जरदारी साहब की मर्जी के खिलाफ या कोई भी फैसला पार्टी में नहीं हो सकता। उनका कहना था कि जो बिलावल हैं वो अभी ज़ेरे तालीम जिसे कहते हैं, ज़ेरे तालीम है, अभी वो सियासत का सबक सीख रहे हैं और वो सीखे नहीं हैं। तो इस तरह के बयान देने से उन्हें गुरेज करना चाहिए। ये वो वजूहात हैं जिनकी वजह से जो एक आपको देखते हैं कि इख्तिलाफात हैं वो सामने आ रहे हैं। अब मुझे जो लगता है इसकी दो वजूहात हैं। एक तो ये कि बिलावल साहब चाहते हैं कि पार्टी के अंदर उनकी हुक्मरानी हो, और जो दूसरी वजह हो सकता है कि ये सियासत हो, क्योंकि सिंध के अंदर तो पीपल्स पार्टी का एक अच्छा स्ट्रॉन्ग होल्ड है, लेकिन पंजाब में अभी होल्ड चाहिए। और जैसे बिलावल एक यंग लीडर हैं और यूथ को टारगेट करते हैं, तो अगर आप पंजाब में देखेंगे तो पंजाब में लोगों में सियासत की समझ कुछ ज़्यादा है, वो सोच समझ के वोट देते हैं। तो हो सकता है जो उनका और पर सियासत में अगर आप देखेंगे जरदारी साहब के बारे में जो पंजाब वालों का माइंड सेटअप है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है जो आप जो जरदारी साहब सोचते हैं। तो हो सकता है कि उन्हें इसलिए पंजाब में उतारा गया हो कि पंजाब में बिलावल का एक वोट बैंक स्ट्रॉन्ग हो,
اور سندھ میں تو زرداری صاحب بیٹھ کے دیکھ ہی لیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو کی جو سب سے اہم بات ہے وہ ہے عمران خان صاحب کا سائفر کیس۔ اس کی آج تک کی جتنی کارروائی ہوئی ہے وہ ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دے دی ہے، جتنے گواہوں کے بیان ریکارڈ ہوئے ہیں وہ کالعدم قرار دے دیے گئے ہیں۔ اب اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ جو سنوائی ہے وہ اوپن کورٹ میں ہوگی، لیکن یہ اتنا سا سن کے پی ٹی آئی والے وہ کافی زیادہ خوش ہو گئے، وہ مٹھائیاں کھل گئی کہ خان صاحب اب باہر آئیں گے۔ کیونکہ ایک ٹائم پہ مجھے یاد ہے جب نواز شریف والوں کے فیصلہ آیا کرتا تھا تو وہ کمپلیٹ فیصلہ پڑھے بغیر کانفرنس ہو جاتی تھی، مٹھائیاں کھا لی جاتی تھی، تو تب پی ٹی آئی والے چھیڑا کرتے تھے کہ نون لیگ والے وقت سے پہلے مٹھائی کھا لیتے ہیں تو اب دکان والا بھی واپس نہیں لے گا۔ آج کوئی سیم سین ہو گیا عمران خان صاحب کے ساتھ۔ اس جو کمپلیٹ فیصلہ ہے اس کے اندر یہ ہے کہ اگر حکومت جو قانونی تقاضے ہیں وہ پورے کر لیتی ہے تو یہ جو عدالت ہے وہ جیل کے اندر لگ سکتی ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے کے اندر یہ چیز بھی مینشن کی ہے۔ اب مجھے نہیں لگتا کہ جو حکومت ہے یا نیب ہے وہ عمران خان صاحب کو جوڈیشل کمپلیکس لے کے جائے گی، باہر لے کے جائے گی۔ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ وہ اپنے جو قانونی تقاضے ہیں یا رکاوٹیں ہیں وہ پوری کریں گی اور عمران خان صاحب کا ٹرائل جیل میں ہی ہوگا۔ اور اس کے علاوہ کہا گیا ہے کہ فوٹیج ملے یا کوریج ملے تو اس کے لیے جیسے کہ اب آپ جانتے ہیں کہ جب بھی یہ سائفر کیس کا سماعت ہوتی ہے تو شاہ محمود قریشی صاحب کے گھر سے اور عمران خان صاحب کے گھر سے ان کے گھر والے اور بہنیں بھائی آتے ہیں سماعت پہ سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے۔ تو آگے بھی اسی حد تک ہی رہے گا۔ ہو سکتا ہے کہ وکلا کی ٹیم بڑھا دی جائے یا اکا دکا اور لوگوں کو پرمیشن مل جائے اندر جانے کی، لیکن اگر یہ سوچتے ہیں کہ جیسے عدالتوں میں یہ جاتے تھے اور ہزاروں بندہ ساتھ لے جانا تاکہ کوئی فیصلہ نہ دے سکے اور پھر گاڑیوں کے اندر یہ اپنی حاضریہ لگا کے نکل جائیں، تو اب یہ والا سین نہیں ہوگا۔ اور اس کے علاوہ ایک جو بڑا فیصلہ آیا ہے عمران خان صاحب کے خلاف یا پی ٹی آئی کے خلاف، پہلے تو حق میں تھا لیکن جب وہ ڈیٹیل فیصلہ ہے تو وہ حق میں ہے۔ انٹرا پارٹی الیکشن جو کروانا آئین کے اندر ہے اور ہر پارٹی کا ایک آئین ہوتا ہے اس کے اندر بھی لازمی ہے۔ تو 2022 میں جو انٹرا پارٹی الیکشن کروائے تھے عمران خان صاحب نے، وہ والے انتخابات الیکشن کمیشن نے کالعدم قرار دے دیا ہے اور آنے والے 20 دنوں کے اندر انٹرا پارٹی الیکشن دوبارہ کروانے کا حکم دیا گیا ہے۔ اب انٹرا پارٹی الیکشن کیا ہوتا ہے؟ جس میں آپ سلیکٹ کرتے ہیں کہ کون چیئرمین بنے گا، کون صدر ہے، کون ہمارا ایگزیکٹو کمیٹی کا صدر ہوگا، کون کیا چیز دیکھے گا، کون صوبے کا صدر ہوگا۔ اس طرح سے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے جاتے ہیں اور اس کا سب کا ایک پروسیجر ہے، پروٹوکول ہے جس کو فالو کرنا ہوتا ہے۔ لیکن عمران خان صاحب والوں نے وہ فالو نہیں کیا تھا اور یہ انہوں نے چیز ایڈمٹ بھی کی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ جو ہم نے اپنے آئین میں ترمیم کی ہے ہم اس کو ریورس لیتے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن نے وہ بات ماننے سے انکار کر دیا ہے اور 20 دنوں کے اندر نئے الیکشن کروانے کا حکم دیا ہے۔ اب اگر 20 دنوں کے اندر الیکشن نہیں ہوں گے تو بلے کا نشان پی ٹی آئی سے دور ہو جائے گا، اور اگر 20 دنوں کے درمیان الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب ان الیکشنوں میں حصہ نہیں لے سکتے۔ یہ وہ والی سچویشن ہے کہ آگے کنواں پیچھے کھائی والا جو حساب ہے وہ ہو چکا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب توشہ خانہ کیس میں نااہل ہو چکے ہیں۔ اگر وہ نااہل ہے تو وہ انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے۔ یہی سیم چیز ہوئی تھی مریم اور نواز شریف صاحب کے ساتھ، جب ان کے انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے تھے اور وہ نااہل تھے، انہیں صدر چنا گیا تھا، تو اس کے بعد عدالت میں گیا فیصلہ تو عدالت نے کہا کہ ایک نااہل جو شخص ہے وہ پارٹی صدارت نہیں سنبھال سکتا یا نہیں رکھ سکتا۔ دین پھر انہیں تاحیات قائد مسلم لیگ نون بنایا گیا تھا اور شہباز شریف صاحب کو صدر بنایا گیا تھا۔ تو سیم وہی کنڈیشن آ گئی ہے کہ اگر آپ عمران خان صاحب کو صدر بناتے ہیں یا چیئرمین بناتے ہیں تو وہ توشہ خانہ کیس میں نااہل ہے۔ اب ایک جو دوسری بات عمران خان صاحب کے وکیلوں کی طرف سے کی جا رہی ہے کہ وہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جو سزا ملی ہے توشہ خانہ میں وہ والی جو ہے وہ معطل کر دی گئی ہے۔ وہ سزا معطل کی گئی ہے، کالعدم نہیں کی گئی، وہ سسپینڈ کی ہے، وہ سزا ختم نہیں کی ہے۔ جب سسپینڈ کی ہے مطلب ابھی عمران خان صاحب اس پہ اپنی پٹیشن دیں گے، اس پہ سماعت ہوگی، اس کے بعد عمران خان صاحب کے حق میں اگر فیصلہ آتا ہے اور جو ڈیسیجن تھا توشہ خانہ کیس کا وہ ریورس ہوتا ہے، اس کے بعد عمران خان صاحب نے اہل قرار پائیں گے الیکشنز کے لیے۔ اس کے بغیر عمران خان صاحب نااہل ہی ہیں اور یہ اپنے آئین میں بھی ہے، اور اس حساب سے الیکشن کروانا کافی زیادہ مشکل ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر انٹرا پارٹی الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب کو مائنس کرنا پڑے گا، اور اگر عمران خان صاحب کو مائنس نہیں کرتے تو بلے کا نشان آپ سے غائب ہو جائے گا۔ تو جو دوسرا آپشن دیکھا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، تو پی ٹی آئی کی طرف سے ایک آپشن دیکھا جا رہا ہے کہ کیوں نہ
جتنے ہمارے امیدوار ہوں گے انہیں آزاد حیثیت پہ الیکشن لڑوا دیا جائے، اور پھر ٹویٹر پہ یا فیس بک پہ یا سوشل میڈیا کی پارٹی ہے بیسیکلی پی ٹی آئی، تو سوشل میڈیا پہ ہم کمپین چلا کے ان کو جتوا سکتے ہیں۔ یہ بہت مشکل ہو جائے گا لوگوں کے لیے، ایک جو آپ کا پڑھا لکھا یا سمجھدار تھوڑا ووٹر ہے وہ تو اس چیز کو سمجھ لے گا، لیکن جب آپ دیہاتی علاقوں کی طرف جائیں گے تو ان لوگوں کو اس چیز کی اتنی سمجھ نہیں ہے، سوشل میڈیا کی سمجھ نہیں ہے، نہ یہ آزاد والوں کی اتنی سمجھ ہے، تو وہ بلے کا نشان ہی ڈھونڈیں گے بیلٹ پیپر پہ۔ اب عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے پاس ٹوٹل 20 دن بچے ہیں کہ اس کے اندر انٹرا پارٹی الیکشن کروانے ہیں۔ اب الیکشن کرواتے ہیں یا عمران خان صاحب کو مائنس کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں دیکھنے کے لائق ہوں گی اور آپ کو ان سے اپڈیٹ بھی کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔